बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। फोकस विद फायजा में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, 2022 में जब इमरान खान साहब की हुकूमत का तख्ता उल्टा तो आपने 12 साइफर का जिक्र सुना होगा। इसी साइफर को लेकर इमरान खान साहब अपनी तकारीर में, इंटरव्यूज में और अपने खिताब में बार बार कहते रहे कि इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन हो, और उन्होंने कहा कि जुडिशल कमीशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट बनाए। यहां तक कि उनकी पिटिशंस जो हैं वो मुस्तरद हो गई। आज तक हम देख रहे हैं इस पर इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन तो सामने नहीं आया, लेकिन अब इमरान खान साहब जो हैं वो इसी साइफर के केस को अटक जेल में भुगत रहे हैं। और हम देख रहे हैं कि अटक जेल में तो तोशाखाना केस में उनको वहां पर पहुंचाया गया और वहां पर उनकी जमानत भी हो गई, लेकिन जमानत में बाहर आने से कबल ही कुछ ऐसे नोटिस जारी हो गए जिसके तहत कहा गया कि ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत जो है अब ये साइफर का केस अटक जेल में जो है वो चलाया जाएगा। अब बुध को जो है 13 सितंबर को तीसरी समाअत होने जा रही है अटक जेल में, इसी साइफर केस के हवाले से इमरान खान साहब को लेकर। दूसरी तरफ हमने देखा है कि 12 सितंबर को हमने देखा कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनके जो लॉयर्स हैं उन्होंने अपनी इस्तदा को जारी रखा, और वो इस बात पर जो है वो बार बार इसरार कर रहे हैं कि अटक जेल में कानूनी तौर पर ये समाअत नहीं होनी चाहिए। और इस पर क्या दलाइल पेश किए गए ये मैं आपको बताऊंगी। यहां तक कि इन दलाइल में जो है उनके लॉयर को ये भी कहना पड़ा कि अगर अटक जेल का नोटिफिकेशन हो सकता है तो कल को अगर लांडी जेल का होगा तो क्या इमरान खान साहब को जो है हम वहां पर केस सुनने के लिए जाएंगे। तो ये तमाम जो आर्ग्यूमेंट्स हैं ये सामने आए हैं। साइफर के बारे में मैं आपको पहले भी बता चुकी हूं, आगे चल के मैं आपको इस प्रोग्राम में दोबारा से आपको जो साबका वजीर दाखिला है उनका साउंड बाइट भी सुनाऊंगी, जो उन्होंने कहा था कि साइफर जो है वो कहीं नहीं गया, वो वजारत खारजा में मौजूद है। साइफर जो है वो एक कोडेड डॉक्यूमेंट होता है, और इमरान खान साहब ने बार बार कहा कि ये जब इसकी तशरीह जो होती है, इसका जो मफहूम है वो हमारे सामने आया, और उनके लॉयर्स भी कह चुके हैं कि ये एक क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट जो था इसको डी क्लासिफाई करके काबीना के सामने रखा गया। और जब कोई भी डॉक्यूमेंट डी क्लासिफाई हो जाता है तो उस पे ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट जो है वो नहीं लगता है। इसकी तफसील से पहले सिर्फ इतनी सी रिक्वेस्ट कि जरूर चैनल सब्सक्राइब कीजिए, अपना फीडबैक भी दीजिए। अब आ जाते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ, जहां पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की कोर्ट में जो है पीटीआई के वकला पेश हुए। शेर अफजल मरवत साहब जो हैं उन्होंने दलाइल दी कि क्यों अटक जेल में जो है ये समाअत साइफर केस की इमरान खान साहब की नहीं होनी चाहिए। शेर अफजल मरवत साहब ने दलाइल दिए और उन्होंने कहा कि वजारत कानून ने किस कानून और किस इख्तियार के तहत जो है अदालत अटक जेल मुंतकिल की है। इस्लामाबाद से ट्रायल कैसे पंजाब में मुंतकिल हो सकता है। ट्रायल के दूसरे सूबे मुंतकली कानूनी तौर पर सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ही कर सकती है, और चीफ कमिश्नर या सेक्रेटरी दाखिला का ये इख्तियार नहीं कि वो ट्रायल दूसरे सूबे मुंतकिल कर दें। इमरान खान को अटक जेल में रखने की कोई वजह नहीं है, जबकि उनकी तोशाखाना केस में जमानत हो चुकी है और इमरान खान इस वक्त जुडिशल हिरासत में है। समाअत का मकाम तब्दील करने के पीछे बदनीयती है, क्योंकि समाअत का मकाम तब्दील करने के नोटिफिकेशन का मकसद चेयरमैन पीटीआई को अटक जेल में रखना था, और अभी तक ये नहीं बताया गया है कि नोटिफिकेशन किस कानून के तहत जो है वो जारी किया गया है। ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत सिविलियन का ट्रायल सिर्फ स्पेशल कोर्ट में ही होता है, और एडिशनल अटॉर्नी जनरल जो है मुनव्वर इकबाल साहब उन्होंने जो है अपने फिर दलाइल पेश किए, और उन्होंने कहा कि जेल ट्रायल से मुतालिक नोटिफिकेशन एक दफा के लिए था, और नोटिफिकेशन जब एक दफा के लिए था तो इनकी जो पिटिशन है वो गैर मौसर हो चुकी है। रूल्स ऑफ बिजनेस में वजारत कानून के पास नोटिफिकेशन जारी करने का इख्तियार है, और वजारत कानून ने सिर्फ एनओसी जारी किया था। जो वकील हैं शेर अफजल मरवत साहब उन्होंने कहा कि क्या मेरा ये नोटिफिकेशन जो है ये गैर मौसर हो गया, ये नहीं कह सकते। फिर जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल हैं उन्होंने बताया कि इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के जज को साइफर अदालत का इख्तियार देना कानून के मुताबिक है, और फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट या उससे ऊपर के किसी भी जज को इख्तियार दिया जा सकता है। प्रोसिक्यूटर जुल्फिकार नकवी ने कहा कि अदालत का मकाम तब्दील करने की दरखास्त गैर मौसर हो चुकी है। और फिर जो चीफ जस्टिस हैं आमिर फारूक साहब उन्होंने रिमार्क्स दिए कि अगर कल दोबारा वही नोटिफिकेशन कर दिया जाए तो यही सवाल जो है मुतल्लका हो जाता है। ये तय होना चाहिए कि अदालत का मकाम तब्दील करने का इख्तियार किसका है, और दरखास्त गैर मौसर होने वाली बात से मैं इत्तफाक नहीं करता। अफजल मरवत साहब उन्होंने मजीद दलाइल भी दिए, उन्होंने कहा कि जुडिशल रिमांड में भी मुल्जिम को पेश करने से कोई इस्तिस्ना नहीं है। अगर पहला ऑर्डर बिला जवाज और गैर कानूनी था तो इसके नताइज तो होंगे, और हमारी दरखास्त के जवाब में ये कह देना कि नोटिफिकेशन गैर मौसर हो गया है ये काफी नहीं है। अदालत के सामने सवाल ये है कि चेयरमैन पीटीआई किस कानून के तहत अटक जेल में है।
اس پر آنکھیں تو بند نہیں کی جا سکتی ہیں۔ تو بس بنیادی نقطہ ہے کہ اٹک جیل میں ان کو کیوں رکھا گیا اور سماعت وہاں پہ کیوں ہو رہی ہے۔ شیر افضل مروت صاحب نے مزید کہا کہ کسی کے پاس کوئی قانونی جواب نہیں ہے اس کا، کیوں چیئرمین پی ٹی آئی اٹک جیل میں ہیں، اور ایک بار اٹک جیل کا نوٹیفیکیشن ہو گیا تو کل کو لانڈی جیل کا اگر ہو گیا تو کیا ہم وہاں جائیں گے؟ پھر انہوں نے یہ جو سوال کیا، پھر انہوں نے کہا ہماری ایک اور درخواست پر فیصلہ محفوظ ہے، لہٰذا ہماری استدعا ہے کہ محفوظ فیصلہ سنایا جائے، اور فیصلوں میں تاخیر کی وجہ سے ہم مشکلات کا شکار ہیں۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ میں اس پر بھی آرڈر پاس کروں گا، عدالت نے دلائل کے بعد جو ہے وہ فیصلہ اس پر بھی ہے وہ محفوظ کر لیا ہے۔ تھوڑا سا سائفر کے بارے میں آپ کو اگر یاد ہوگا تو جو وزیر داخلہ تھے رانا ثناء اللہ صاحب، جو سابقہ حکومت کے، انہوں نے کیا فرمایا تھا، ذرا سن لیتے ہیں۔ نہیں، سائفر غائب ہونے کی بات نہیں ہے، سائفر جو ہے وہ وزارت خارجہ میں موجود ہے۔ ایک چھوٹی سی یاد دہانی کرواتی چلوں کہ جب عمران خان صاحب توشہ خانہ کیس کے سلسلے میں جب اٹک جیل میں موجود تھے اور ان کی ضمانت کے احکامات جو تھے وہ آ گئے تھے، اس میں جو ہے ہم نے دیکھا کہ اسی وقت ایک ایسا نوٹس جو ہے وہ سامنے آ گیا تھا، ایک ایسا خط سامنے آ گیا تھا۔ جج تھے ابو الحسنات محمد ذوالقرنین، آفیشل سیکرٹس ایکٹ کے تحت انہوں نے جو ہے وہ اٹک جیل کے سپرنٹینڈنٹ کو یہ خط لکھا تھا، اور انہوں نے یہ خط میں آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں۔ اس میں جو ہے انہوں نے جوڈیشل ریمانڈ کا نہ صرف عمران خان صاحب کی ذکر کیا تھا، بلکہ انہوں نے کہا تھا کہ عدالت میں ان کی پیشی بھی ہوگی اور ان کو جوڈیشل لاک اپ میں رکھا جائے، کیونکہ اس عدالت میں جو ہے ان کی پیشی ہونی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ اس کے اوپر تو تاریخ جو تھی وہ واضح نہیں تھی، لیکن ساتھ ہی ہم نے دیکھا پھر 29 اگست کو جو ہے ایک وزارت قانون کی طرف سے جو ہے ایک نوٹس جاری کر دیا گیا، اور اس نوٹس میں جو ہے یہ آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں، یہ کہا گیا تھا کہ سیکیورٹی خدشات کے تحت جو ہے وہ عمران خان صاحب کا ٹرائل جو ہے وہ اسی کورٹ میں ہونا چاہیے، اور یہ آفیشل سیکرٹس ایکٹ کے تحت ہوگا، اسی اٹک جیل کے اندر۔ اب اسی کو لے کر جو ہے وہ ظاہر ہے سوالات جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے لائرز جو ہیں وہ اٹھا رہے ہیں، اور وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ اٹک جیل سے جو ہے اس کو موو کیا جانا چاہیے، اور سوال و جواب جو ہے وہ نوٹس کے اوپر آپ نے سنا ہے۔ مزید 13 ستمبر کو یعنی بدھ والے دن جو ہے یہ سماعت جو ہے وہ تیسری دفعہ اٹک جیل میں ہوگی، اور اس کی تفصیل یہ ہے کہ وزارت قانون و انصاف نے آفیشل سیکرٹس ایکٹ کے تحت قائم جو خصوصی عدالت ہے اس کی سماعت کی منظوری بھی دے دی ہے اور نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے۔ یہ خصوصی عدالت کے جج ابو الحسنات ذوالقرنین جو ہے وہ اٹک جیل جائیں گے بدھ کے روز یعنی 13 ستمبر کو، اور وہ پہلے اٹک جیل جائیں گے، پھر جوڈیشل کمپلیکس جو ہے وہ جائیں گے۔ جو سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، ان کے خلاف سائفر کیس کی سماعت جوڈیشل کمپلیکس میں ہی ہوگی۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ جو سائفر کیس میں عمران خان صاحب اور جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، ان کا 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ جو ہے وہ بدھ کے روز 13 ستمبر کو جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا۔ اب یہ تمام تر تفصیل کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑی اہم خبر میری نظروں سے گزری جو میں سمجھ رہی تھی کہ آپ کے سامنے رکھنا بڑا ضروری ہے۔ ایک طرف جہاں پر ہم عدالتی نظام کی بات کر رہے ہیں، ٹرانسپیرنسی کی ہم بات کر رہے ہیں، ہم نے دیکھا کہ گزشتہ روز جو ہے وہ بڑا اہم خطاب کیا جو آؤٹ گوئنگ چیف جسٹس آف پاکستان ہے، چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے، اور انہوں نے امید ظاہر کی کہ آنے والے دن جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے لیے ایک مزید بہتر جو ہے وہ وقت لے کر آئیں گے، اور انہوں نے بڑی شکایات بھی کی کہ کافی مشکل امتحان کا وقت رہا ہے اور امتحان کا شکار رہی ہے جو ان کی عدالت ہے یا جو عدالتیں، کیونکہ ہم عدالتی نظام کی بات کر رہے ہیں تو یہ اب جب کیسز کی ہم دیکھتے ہیں کہ جو بیک لاگ کیسز کی بات کرتے ہیں یا بات کرتے ہیں کہ ہمارا عدالتی نظام شاید کچھ سست روی کا شکار ہے، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ شاید کچھ یہاں پر جو ہے وہ دوسری پیچیدگیاں بھی پائی جاتی ہیں۔ اسی میں ایک ایسا کیس سامنے آیا جس میں سابق جو صدر پرویز مشرف صاحب ہیں جو اب انتقال فرما گئے ہیں، ان کے حوالے سے جو ہے یہ ایک کیس سامنے آیا جس میں جو ہے ان کا نام ECL میں شامل کرنے کے لیے جو نظر ثانی کی درخواست ہے، اس پر جو ہے جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی، اور دوران سماعت جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ یہ درخواست تو اب غیر مؤثر ہو چکی ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہے کہ جو سابق صدر پرویز مشرف صاحب ہیں وہ 5 فروری 2023 کو جو ہے وہ انتقال کر چکے ہیں، اور اس پر جو ہے وکیل توفیق آصف نے کہا کہ مقدمہ 6 سال بعد لگے گا تو غیر مؤثر ہوگا ہی۔ گزشتہ روز تو فل کورٹ ریفرنس میں بھی مقدمات کی سماعت مقرر نہ ہونے پر بات ہوئی تھی، یعنی کہ یہ وہ نقطہ جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں، یہ ایک ایسا ایک کیس ہے جو ابھی سامنے آیا، اس میں جو ہے یہ اب وہی پوائنٹ دوبارہ سے اٹھ رہا ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ اب اس دنیا سے چلے گئے ہیں، ان کا انتقال ہو چکا ہے، اور ان کا جو کیس وہ اس وقت عدالت میں جو ہے وہ ڈیٹ ایسی ملی، جج بھی جو ہے ان کو یہ کہنا پڑا ہے کہ یہ تو اب غیر مؤثر ہو چکا ہے۔ پھر سپریم کورٹ نے جو ہے نظر ثانی کی درخواست کو غیر مؤثر ہونے پر
خارج کر دیا. تو یہاں پر ہم یہی امید کریں گے کہ جو انصاف کا نظام ہے، جو قانون کے مطابق جو انصاف لوگوں کو ملنا چاہیے، آئین کے مطابق جو انصاف لوگوں کو ملنا چاہیے، اس میں ہم یہی امید کرتے ہیں کہ جو ہمارا جو جوڈیشری ہے، ہمارا جو جسٹس سسٹم ہے، وہ لوگوں کو نہ صرف انصاف فراہم کرے بلکہ بر وقت انصاف ملنا بڑا ضروری ہے. ایک ایسا ہی واقعہ مجھے یاد آ گیا، چلتے چلتے آپ سے شیئر کر لیتی ہوں کہ ایک جو بیوہ جو ہماری ماں کی عمر کی ایک خاتون تھی، وہ بہت چکر لگاتی رہی کورٹ میں اپنے پینشن کے سلسلے میں. ان کی پینشن رکی ہوئی تھی، کچھ مسائل چل رہے تھے اور بعد میں خبر یہ آئی کہ وہ کورٹ میں ہی انتقال کر گئی. ان کا پینشن کا معاملہ تو حل نہیں ہوا لیکن کورٹ میں ہی ان کا انتقال ہو گیا. اب ہمارے دنیا سے جانے کا وقت تو اللہ تعالیٰ نے ایک لکھا ہوا ہے، لیکن کیا ہی اچھا ہو کہ ہم اپنے اس عدالتی نظام کو، اپنے جو جوڈیشری کو، اپنے اس جسٹس سسٹم کو اتنا فعال، اتنا ٹرانسپیرنٹ اور اتنا مضبوط بنا دیں کہ لوگوں کو جو ہے وہ اپنی ایڑیاں بار بار نہ رگڑنی پڑے انصاف مانگنے کے لیے. یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ سابق وزیر اعظم جو ہیں، ان کے وکلاء بار بار جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جو ہے یہاں پہ تاخیر کا شکار کیا جا رہا ہے. تو ہم امید یہی کریں گے کہ جو ہمارے جج صاحبان ہیں، ہماری جو معزز معتبر عدلیہ ہے، وہ یقینی طور پر اپنے فرض کو سمجھتی بھی ہے اور وہ حالات کو بھی سمجھتے ہوئے اپنے اس فریضے کو بخوبی انجام دے گی. مزید فوکس اور انالیسس کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.